جی سنی کی تعریف ارشاد فرما دیں کہ صحیح معنی میں سنی کسے کہتے ہیں؟ جو معمولات اہل سنت والجماعت میں اختلاف نہ کرے ان کا قائل ہو, بزرگان دین اولیاء کاملین کی عقیدت رکھے, محبت رکھے اور تمام ضروریات دین پر ایمان رکھے, اللہ رسول جل والا صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کرنے والے وہابی دیوبندی رازی وغیرہ کیا قائد باطلہ سے بری اور بیزار ہو,